हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने आपको रोका और पूछा कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपके लिए क्या हुक्म जारी फरमाया है, तो उनने फरमाया कि अल्लाह ने 50 नमाजें फ़र्ज की हैं 24 घंटे में। قال ان امتك لا تستدي يزارك فرجك فليخفف عنك ربك عملهم۔ تو حضرت موسیٰ علیہ الصلات والسلام نے فرمایا کہ حضرت آپ واپس اللہ کے دربار میں جا کے درخواست کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ تخفیف فرما دیں، آپ کی امت کی یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ 50 نمازیں پڑھ سکیں۔ اب یہ میں نے کئی دفعہ آپ کو عرض کیا ہے کہ جتنے باطل فرقے ہیں نا جی، وہ انہیں آیات سے یا احادیث سے اپنے مسائل نکالتے ہیں۔ ایک تو مسئلہ انہوں نے یہ نکالا کہ دیکھو جی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو علم غیب تھا، تب تو انہوں نے کہا نا کہ آپ کی امت 50 نمازیں نہیں پڑھ سکیں گے، حالانکہ یہاں نہ کوئی علم غیب کا مسئلہ ہے اور اصل بات تو صرف یہ تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ حضور پاک کے زمانے سے پہلے، حضور کے زمانے میں اور موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں 1200 سال کا فرق ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام اور حضور کے زمانے میں 600 سال کا فرق ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام اپنی امت کا تجربہ بتا رہے تھے کہ میری امت میں 3 نمازیں تھیں، وہ 3 نہیں پڑھتے تو آپ کی امت 50 کہاں پڑھے۔ تو یہ تو ان کا خبرہ تھا، تجربہ تھا، یہ کوئی علم غیب تو نہیں تھا۔ اور دوسرا وہ مسئلہ نکالتے ہیں کہ دیکھو جی پیغمبر بھی تو مدد کرتے ہیں، کہ جیسے موسیٰ علیہ السلام نے حضور کی امت کی مدد کی، مدد نہیں کی، انہوں نے مشورہ دیا ہے اور کہا تو یہی ہے نا کہ اپنے رب سے رجوع کرو، وہ خود تو کچھ نہیں کر سکتے۔ فالتفت النبی صلی اللہ علیہ وسلم الی جبریل کأنہ یستشیرہ فی ذلک فاشار الیہ جبریل انعم من شیطا۔ حضور پاک نے جبریل علیہ السلام کی طرف دیکھا اور دیکھنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ مشورہ لینا چاہتے تھے کہ میں اللہ کو درخواست کروں یا نہ کروں۔ انہوں نے کہا نہیں، آپ چاہیں درخواست کر سکتے ہیں۔ فعلا بہ الجبار تعالی وتقدس وقال وهو مكانه۔ اب اللہ تبارک و تعالی کی طرف دوبارہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور درخواست کی کہ یا رب خفف عنا فإن امتی لا تستطيع هذا۔ میرا اللہ مہربانی کریں، تخفیف فرمائیں، میری امت کی طاقت نہیں کہ 50 نمازیں پڑھے۔ فوزی ہم 10 صلوات ثم مرجع الى موسی۔ اللہ نے فرمایا چلو ہم نے 10 نمازیں جو ہے نا وہ معاف کر دی۔ پھر جب موسی علیہ السلام کی طرف آئے فلم یردد موسی الى ربی حتی صارت الى 5 صلوات۔ اب موسیٰ علیہ السلام بار بار کہتے رہے اور حضور بار بار جاتے رہے، حتیٰ کہ باقی 5 نمازیں رہ گئیں۔ تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ مہربانی کر کے آپ پھر بھی جا کے مانگیں، آپ کی امت 5 نمازیں بھی نہیں پڑھ سکے گی۔ فقال یا محمد واللہ لقد راودت بنی اسرائیل قومی علی ادنا من ھذا فضعفوا وترکوا۔ میں نے اپنی قوم بنی اسرائیل کو آزمایا، اس سے بھی کم نمازیں تھیں لیکن انہوں نے چھوڑ دیں۔ فامت کو اضاف اجساد و قلوبا و ابدان و ابصار و اسمان۔ اور آپ کی امت تو بعد میں آنے والی ہے، تو جتنے لوگ بعد میں آئیں گے وہ پہلے سے زیادہ کمزور ہوں گے، جسد کے اعتبار سے بھی، دل کے اعتبار سے بھی، بدن کے اعتبار سے بھی، ہر لحاظ سے وہ کمزور ہوں گے۔ فرجی فلی خف بن کر ابو کا پھر جائیں۔ کل ذالک یلتفت النبی سمیع جبریل یشیر علیہ ولا یکرہ ذالک جبریل۔ فرفع عند الخامس فقال یا رب ان امتی ضعفاء اجسادهم وقلوبهم واسماءهم وابصارهم وابدانهم فخفف عنا۔ میری امت بڑی کمزور ہے ہر لحاظ سے، اور رعایت فرمائیں۔ فقال الجبار تبارک و تعالی یا محمد قال لبیک و سعدیک قال انه لا يبدل القول لدی کما فرضت علیک فی ام الکتاب۔
अल्लाह ने फरमाया कि मेरे महबूब मेरे फैसले कभी नहीं बदला करते, जो मैंने किताब में लिख दिया है वही रहेगा। लेकिन मैंने आपकी उम्मत के लिए रियायत ये की है, फकुल्लु हसरतिन वे अशरे मसारिया, आपकी उम्मत जो है वो 5 नमाजें पढ़ेंगी लेकिन लिखी 50 जाएंगी, जो हम पहले फैसला कर चुके हैं। भैया खमसुन नाली गवाजी राम मुसावका कैफ फालता فقال خف من اعطى بكل حشره اشرا مصاريا قال موسى قد والله راودت بني اسرائيل عن من ذلك وتركوا فرجي الى ربك قال يا موسى قد استعيذ من ربي عز وجل مما اوذر به قال وابد بسم الله هذا موسى السلام نے کہا بھی اب میں نہیں جاتا مجھے اپنے اللہ سے حیا آتی ہے تو اس سے بڑی رعایت کیا ہے کہ میری امت پاک پڑھے اور 50 کا ثواب لے۔ اصل میں یہاں پر بھی یاد رکھیں کہ بعض علماء نے، اولیاء اللہ نے، جن کو اللہ نے علوم خصوصی عطا فرمائے ہوتے ہیں، انہیں یہاں بھی ایک نقطہ بیان کیا ہے کہ دراصل حضور کا ایک معراج نہیں ہے، چونکہ حضور ساتویں آسمان پہ آ گئے، پھر تشریف لے گئے، پھر آ گئے، پھر تشریف لے، تو یہ سب معراج ہو رہا ہے۔ معراج کا معنی تو عروج ہی ہے، ورنہ اگر اللہ چاہتے تو پہلی دفعہ ہی کہہ دیتے کہ چلو جی ٹھیک ہے 5 پڑھا کریں۔ لیکن اللہ بھی یہی چاہتے تھے کہ حضور پاک کی شان بلند ہو اور آپ کو بار بار عروج نصیب۔ تو ایک معراج میں حضور پاک کو اللہ نے کئی معراج نصیب کر دیے ہیں، اور پھر یہ بھی ہے کہ اللہ کے جو فیصلے ہیں ان کو کوئی بدل بھی نہیں سکتا ہے۔